बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, कभी किसी के सामने अपनी सफाई पेश ना करो, क्योंकि जिसे तुम पर यकीन है इसे ज़रूरत नहीं, और जिसे तुम पर यकीन नहीं वो मानेगा नहीं। दानों के अंदर हारिश का होना यादाश्त कम होने की अलामत है। जिस घर में खजूर का दरख्त मौजूद हो वहाँ 100 साल तक गुर्बत नहीं आती। जिनकी 3 बेटियाँ होती हैं, इस बंदे का रिज़्क बढ़ता रहता है। गर्म पानी पीने से इंसान देर तक जवान रहता है। नहार मुँह नीम गर्म पानी पीने से दांत मजबूत होते हैं। जापानी फल खाया करो, वज़न कम हो जाएगा। अमरूद खाने के 1 घंटा बाद तक पानी ना पिएं। शुगर वाले मरीज़ शकरकंदी और चुकंदर इस्तेमाल ना करें। सब्जियां मसलन मटर, मूली, साग और सलाद के पत्ते इस्तेमाल करने से डिप्रेशन के मर्ज़ से छुटकारा हासिल किया जा सकता है। चावल खाने के बाद दूध ना पिएं। सर दर्द वाले पालक का इस्तेमाल ना करें। कुफ्ते बा की कमी वाले धनिए का इस्तेमाल ना करें। दही में इसमगोल का छिलका डालकर खा लिया करो, जल्दी बुढ़ापा नहीं आएगा। सूरत वाक़या रोज़ाना मगरिब की नमाज के बाद पढ़ी जाए, घर में कभी गुर्बत नहीं आएगी। आप जवान नज़र आना चाहते हैं, मोटापे को कम करना है, नीम गर्म पानी में नींबू का रस और सफ़ेद ज़ीरा मिलाकर पी लें। नीम के पत्ते चबाने से बदन की जिल्द तरोताज़ा हो जाती है। एलोवेरा का पौधा काट कर बाजू पर लगाने से बाजू पर बाल नहीं आते। रात को बावुज़ू होकर सोने से उम्र में इजाफा होता है। रात को बावुज़ू होकर सोने से जिन्नात हमला नहीं करते। रात को दिया जलाकर सोने से आंखों की नज़र तेज़ होती है। सुबह नहार मुँह अदरक खाने से शुगर जैसी बीमारी हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाता है। क्या आप जानते हैं, आपका दिल एक दिन में 1 लाख मरतबा धड़कता है। ग्रीन टी हमेशा नीम गर्म पिएं, सुबह खाली पेट नहीं, बल्कि इसके पीने का बेहतरीन वक्त खाने के कुछ देर बाद है। इसको ज़रूरत से ज़्यादा पीने से भी परहेज़ करें। जब आप एक बार खाना खाते हैं तो आपके बदन को हज़म करने में तकरीबन 12 घंटे लग जाते हैं। 60 साल की उम्र में 17 साल जैसी जवानी चाहते हैं तो गाय के दूध में इसमगोल का छिलका मिलाकर पी लें। ख्वाब में दांत गिरते हुए देखना उम्र दराज होने की निशानी है और तरक्की होगी। गंदे बालों में तेल लगाने से बाल गिरने लगते हैं। बालों को हमेशा तेल लगाने से पहले कंघी करें, बाद में ना करें। कुछ देर के लिए बाएं पाँव पर खड़े रहने से दिमाग तरोताज़ा हो जाता है। पाँव की तली पर थोड़ी देर के लिए हाथ मसलने से यादाश्त अच्छी होती है। चावल खाने से पहले नींबू के चंद कतरे पी लो, दमा की बीमारी नहीं होगी। घर से निकलते वक्त आयतल कुर्सी पढ़ लिया करो, सारी बलाओं से दूर रहोगे। गर्म दूध में हल्दी शामिल करके पी लें, आंखों में चमक मोटापे को कम करने में मददगार साबित होगा। चने की दाल के पानी से 1 हफ्ते तक मुंह धोएं। चेहरे की सांवली रंगत सफ़ेद हो जाएगी। आपके चेहरे से दाने सब खत्म हो जाएंगे। रोज़ाना वॉक करने से बदन की जिल्द लटकेगी नहीं और आप हमेशा जवान रहोगे। आम का अचार खराब होने लगे, इसमें नमक डाल दें, इससे आपका अचार जल्दी खराब नहीं होगा। चावलों के पानी को उबाल कर पीने से कब्ज़ दूर होती है। इसको आप अपने बालों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपके बाल लंबे होंगे और कब्ज़ की प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाएगी। गन्ने का रस पीने से पथरी रेजा रेजा होकर निकल जाती है। इसका इस्तेमाल लू लगने से भी महफूज रखता है। बिनाई को तेज़ करने में मदद करता है। आम का इस्तेमाल क़ुव्वत मुदाफ़ियत बेहतरी आती है। कैंसर के मरीज़ों के लिए ये फल मुफीद है। ये कोलेस्टेरोल को तवाज़न रखता है और बहुत सी अंदर की बीमारियों को भी ख़त्म करता है। खाने के बाद चहलकदमी करने से मिर्गी की बीमारी नहीं होती। सोने से कबल सुरमा डाल लेने से ज़िंदगी भर आंखों की रोशनी कम नहीं होती। अदरक वाला पानी पीने से पेशाब मोती की तरह साफ और शिफाफ हो जाता है। बहाना काले रंग का आए तो 2 खीरे खा लें। जिनकी पलकें लंबी हों वो ज़हीन तरीन होते हैं। वज़न कम होना शुरू हो जाए, केले खाना शुरू कर दें, वज़न अपनी जगह पर आ जाएगा। वज़न बढ़ने लगे तो हल्दी वाला नीम गर्म दूध पी लें, वज़न बढ़ना रुक जाएगा। मिट्टी के बर्तन में पानी पीने से बीमारियां आपके करीब नहीं आएंगी। पानी में तुखमलंगा डालकर खाने से ज़िंदगी भर फालिज नहीं होगा। गाजर का अर्क चेहरे पर रात को लगाकर सो जो, चेहरे की झुर्रियां ख़त्म हो जाएंगी। अगर पेट दर्द का मसला हो, दूध से बनी हुई चीज़ें और दूध मत पिएं। भुने हुए चने खाने से हड्डियाँ ऊँट की तरह मजबूत हो जाती हैं। सांस फूल जाता हो, लसूरे खाया करो। जबड़े में दर्द हो, मलट्ठी खा लो, दर्द दूर हो जाएगा। हरी मिर्च का इस्तेमाल ज़िंदगी भर कैंसर होने नहीं देता। रोज़ाना खीरा खाने से आप बहुत सी बीमारियों से बच सकते हैं। छोटे बच्चों को केला खिलाओ, हड्डियां मजबूत रहेंगी। जिन अफराद को मैदे की प्रॉब्लम रहती हो वो अंगूर का इस्तेमाल करें।
اگر آپ موٹے ہونا چاہتے ہیں، رات کو روٹی دودھ میں بھگو کر رکھ دیں، صبح کو کھا لیں۔ اس سے آپ کی طاقت میں بے پناہ اضافہ ہوگا، اور جو لوگ کمزور ہیں اس سے موٹے ہو جائیں گے۔ اگر ناک کی ہڈی بڑھ رہی ہے تو اس کے لیے نیم کے تھوڑے سے تازے پتے لے کر پانی میں جوش دیں، پھر اس پانی کو چھان کر اس میں تھوڑا سا نمک ملا لیں۔ اس نیم گرم پانی کو ناک کے نتنوں میں اس طرح ڈالیں جیسے کہ وضو کے لیے ڈالتے ہیں۔ 10 سے 12 دن علاج جاری رکھیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ عورت کا بال کھول کر سونا گھر میں آفت آنے کی نشانی ہے۔ جس عورت کا منہ بڑا ہوتا ہے امیر بندے کو مفلس بنا دیتی ہے۔ جس گھر میں غصے والی عورت ہوتی ہے اس گھر میں برکت نہیں آتی۔ اگر آپ کے کھانے کے اوپر سے پانی پیتے ہیں آپ کا معدہ صحیح طریقے سے کام نہیں کرتا۔ برائے مہربانی کھانے کے بعد پانی مت پئیں، اس میں ہی آپ کی بہتری ہے۔ گوشت کا بچا ہوا شوربہ پینے سے زکام فوری طور پر ٹھیک ہو جاتا ہے۔ چہرے کو لسی سے دھونے سے چہرے کی جھریاں ختم ہوتی ہیں۔ صبح نہار منہ کیلا کھانے سے پیشاب کی جلن دور ہوتی ہے۔ بالوں کو تیل لگانے سے پہلے کنگھی کیا کریں، ورنہ تیل لگانے کے بعد جب کنگھی کریں آپ کے بال زیادہ گریں گے۔ آپ جانتے ہیں ہفتے میں ایک بار پیزا کھانے سے خوراک کی نالی کے کینسر سے بچ سکتے ہیں۔ جب آپ کو پیشاب بار بار تنگ کر رہا ہو تو پیشاب کرنے سے قبل پانی پی لیں، اس کے بعد پیشاب کریں۔ اس سے آپ کے گردے بھی صاف ہو جائیں گے، اس سے پیشاب کی تنگی بھی نہیں ہوگی۔ زیادہ پانی استعمال کیا کرو، زندگی بھر گردے خراب نہیں ہوں گے۔ نیم گرم پانی استعمال کرو، ہارٹ اٹیک نہیں ہوگا۔ رات کے وقت چہرہ دھونے سے نیند اچھی آتی ہے۔ صبح ناشتے کے بعد ایک الائچی چکھ لیا کرو۔ 60 سال تک آپ کبھی بہرے نہیں ہوں گے اور نہ ہی آپ کا سانس پھولے گا۔ صبح اٹھ کر نہانے سے بندے کو کبھی خارش نہیں ہوتی۔ جلد میں جتنی بھی پرابلم ہو اس سے ختم ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کے بال گرتے ہیں ایلو ویرا کا تیل استعمال کریں، اس سے آپ کے بال گرنا رک جائیں گے۔ ناک پر ہاتھ پھیرنے سے ناک کے سونگھنے کی صلاحیت کم ہو جاتی ہے۔ ادرک خشک 90 گرام، کالی مرچ 10 گرام، دونوں کو نہایت ہی باریک صفوف بنا لیں۔ چوتھائی چمچ چائے والا صبح دوپہر شام پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ بچے 1 یا 3 سال رتی بار شہد میں ملا کر صبح شام چٹائیں۔ جوڑوں کے درد، کیسٹرول، یورک ایسڈ، ہڈیوں کے بخار، درد، معدہ، گیس، ڈکار، ہراٹے، پیٹ کا بڑھ جانا، کھانسی، نزلہ، زکام، نمونیا، گلے پڑنا، بچوں کا پھاڑا، دودھ الٹانا، کھانسی، بھوک نہ لگنا، غذا ہضم نہ ہونا جیسے امراض کا بہترین علاج ہے۔ 4 خطرناک قتل۔ زیادہ سوچنے سے خوشیوں کا قتل ہوتا ہے۔ خوف کی وجہ سے حوصلے کا قتل ہوتا ہے۔ جھوٹ بولنے سے اعتماد کا قتل ہوتا ہے۔ شک کرنے سے رشتوں کا قتل ہوتا ہے۔ کیلا بہت سی بیماریوں کے لیے بہترین ہے۔ مثانے کی کمزوری، گلے میں خراش، زبان پر چھالے، پوشیدہ امراض میں بہت ہی مفید ہوتا ہے۔ اگر آپ کو وہم کی بیماری ہے سبزیاں کھایا کریں اور لمبا سجدہ کیا کریں۔ موٹے لوگ دہی میں دال چینی ملا کر کھائیں، وزن بہت تیزی سے کم ہو جائے گا۔ روزانہ کھیرا کھانے سے چہرے پر رونق آ جاتی ہے۔ اگر آپ کو ٹانگوں میں درد ہے یا لکوریا کی پرابلم ہے آپ نے روزانہ ایک کام کرنا ہے۔ روزانہ صبح 10 بادام کھا لینے سے آپ کو اس تکلیف سے نجات مل جائے گی۔ جس گھر میں بلی بچہ پیدا کر دے سمجھ جاؤ وہاں پر بہت جلد دولت کی فراوانی ہو جائے گی، رزق کی تنگی نہیں آئے گی۔ زندگی بھر دل کی بیماری سے بچنا چاہتے ہیں، کھانا کھانے سے پہلے ایک پیاز کاٹ کر کھا لو، اس سے آپ کی دل کی دھڑکن کنٹرول میں رہے گی اور آپ بہت سی بیماریوں سے دور رہیں گے۔ سگریٹ کے دھوئیں میں ایسے جراثیم ہوتے ہیں جو کینسر کا سبب بنتے ہیں۔ کھانسی کا لگنا بڑا مسئلہ سگریٹ کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جو لوگ روزانہ کم از کم 12 منٹ واک کرتے ہیں ان کو کوئی بیماری گھیر نہیں سکے گی۔ ناخن کاٹنے کے بعد یا غسل کرنے کے بعد انگوٹھوں پر سرسوں کا تیل یا زیتون کا تیل لگا لینے سے 100 سال تک نظر کمزور نہیں ہوگی۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔ شوگر کی بیماری کو جڑ سے ختم کرنا ہے تو کالی مرچ ثابت 100 دانے، سبز الائچی 100 دانے، نیم کے پتے 100 عدد، بادام کڑوے نہ ہوں 100 عدد، کالے بھنے ہوئے چنے 1 پاؤ، نیم کے پتے دھو کر خشک کر لیں، پھر ان تمام چیزوں کو مکس کر کے صفوف بنا لیں۔ دن میں کسی بھی وقت آدھا چمچ کھا لیں، انشاءاللہ آپ کو شفا ملے گی۔ دودھ میں جو کا آٹا ملا کر چہرے اور ہاتھوں پر مساج کرنے سے چہرہ کھل اٹھتا ہے اور ہاتھوں پر بھی چمک آ جاتی ہے۔ زیادہ مرچ استعمال کرنا آپ کی عمر کو کم کر دیتا ہے۔ الٹی کو روکنے کا طریقہ۔ الٹی روکنے کے لیے سونف کے پانی سے کلیا کریں، اس سے آپ کی الٹی رک جائے گی۔ اگر دودھ میں لیمبو کے قطرے ڈال کر صبح شام چہرے پر لگایا جائے، چہرے کے تمام داغ دھبے دور ہو جاتے ہیں، چہرہ خوبصورت اور نکھر جاتا ہے۔ اونٹ کا گوشت کھا لو، آپ کی ہڈیاں مضبوط ہوں گی، اس سے آپ کے جوڑ اور ہڈیاں بہت زیادہ مضبوط ہو جاتی ہیں۔
جو رات کے وقت دودھ پیتا ہے اس کا چہرہ نکھر جاتا ہے۔ بچوں کو مسلسل تنقید کرنے سے بچے والدین سے پیار کرنا نہیں چھوڑتے، لیکن وہ اپنی ذات سے نفرت کرنے لگتے ہیں۔ تندور میں روٹی پکا کر کھانے سے کمر درد میں آرام ملتا ہے۔ مسواک کرنے سے معدہ ہمیشہ ٹھیک رہتا ہے۔ سوتے ہوئے منہ سے پانی آتا ہو تو جامن استعمال کریں۔